اسلام علیکم جی، میرا نام تنزیل رضا ہے اور آج کی ویڈیو کا ٹاپک ہے نیگوسیشن سکلز کیا ہیں اور کیوں ضروری ہیں۔ دیکھیں، وی ایز اے نیشن ہیو فیلڈ ان مینی اسپیکٹس ان انسٹنسز وین اٹ کمز ٹو نیگوسیشن۔ 1960 کی واٹر ٹریٹی ہے، وہ ہم نے انڈیا کے ساتھ ایڈورس ٹرمز میں نیگوشیٹ کی۔ ہم اگر لال مسجد کے انسٹنس کو معلوم کریں اور دیکھیں تو وہ ایک فیلڈ نیگوشیشن تھی۔ ہم آئی ایم ایف سے جب نیگوشیٹ کرنے جاتے ہیں تو ہمیشہ ایڈورس ٹرمز میں نیگوشیٹ کرتے ہیں۔ ہم انٹرنیشنل کورٹ میں ہار گئے کلبھوشن یادیو کا کیس، ان فیکٹ ڈسپائٹ بینگ ہیونگ سچ اسٹرانگ ایویڈنسز۔ ہم کمپنی لیول میں دیکھیں تو ایسے بہت سارے ایم او یوز ہیں، تو ہو تو جاتے ہیں، آگے جا کے ٹورسٹ لے جاتے ہیں، کیونکہ جب ان کو ریئلائز ہوتا ہے یہ تو ون لوز سچویشن ہے۔ اسی طرح آپ انڈیویجول لیول پہ دیکھیں کہ ہم ایز اے اسٹوڈنٹ جب میں تھا، آئی فیل ٹو نیگوشیٹ وتھ مائی پیرنٹس کہ مجھے یہ کریئر کرنا ہے۔ ہم فیملی انہیریٹنس میٹر میں دیکھیں تو اتنی گندی نیگوشیشن ہو جاتی ہے، پھر آپس میں لڑائیاں ہو جاتی ہیں۔ سو آئی پرسنلی بلیو، اور جب میں نے ساری چیزوں کو سمرائز کیا، کہ وی نیڈ ٹو فالو آ نیگوشیشن پروسیس۔ ہم بارگیننگ جو کہ ایک ایکٹیویٹی ہے اس کو نیگوشیشن سمجھتے ہیں، ویئر ایز نیگوشیشن از اے کمپلیٹ پروسیس۔ ہم نیگوشیشن میں ہیومن ایلیمنٹ کو اگنور کر لیتے ہیں، ہم نیگوشیشن میں لانگ ٹرم تھنکنگ کو اگنور کر لیتے ہیں۔ میں اکثر اپنے کلائنٹس جن کو میں کوچ کرتا ہوں ان کو یہ ضرور بتاتا ہوں کہ دیکھیں، نیگوشیشن از اے پرابلم سالونگ ایکٹیویٹی۔ آپ نے اپنی پرابلمس کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے، ان کی پرابلمس کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے، اور دونوں کی پرابلمس کو سالو کر کے ایک لانگ ٹرم ریلیشن شپ بنانی ہے۔ اس لیے میں نے ایک کمپریہنسو کورس ڈیزائن کیا ہے نیگوشیشن کا۔ اٹ از ایپلیکیبل فار ایوری ون، لائک ضروری نہیں ہے کہ یہ کارپوریٹ پروفیشنلس لیں، یہ انڈیویجولس بھی لے سکتے ہیں جنہوں نے اپنی اسکل کو پالش کرنا ہے۔ اور اس کورس کی جو خاص بات ہے وہ یہ ہے، بارگیننگ فرام این ایموشنل امپیتیکل ٹیکٹکس۔ تو ہم اکثر بارگیننگ میں جو ہیومن ایموشنز کو اگنور کر لیتے ہیں، کس طرح وہ ارائز کر رہے ہیں، کس طرح ہم ہیومن ایموشنز کو مولڈ کر سکتے ہیں ٹو آر ایڈوانٹیج، تو یہ ایک بڑا امپورٹنٹ اسپیکٹ ہوگا اس ورک شاپ میں۔ اٹ از این ایکٹیویٹی بیسڈ ورک شاپ، کیس اسٹڈی، پوری کیس اسٹڈی اورینٹیڈ ہے۔ اٹ وونٹ بی کہ تھیوریٹیکل باتیں جو آپ لوگوں کو آلریڈی پتا ہے وہ میں بتا رہا ہوں گا۔ سو ہوپ فلی اف یو آر انٹرسٹڈ پلیز گیٹ ان ٹچ، اینڈ ان شاء اللہ ملتے ہیں اگلی ایپیسوڈ میں۔